रस्सियां जो हैं वो फेंकी जो कि बज़ाहिर सांप की तरह वो उछल कूद रही थी, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपना असा जो उनका मोजज़ा है वो फेंका और वो इतना अजदहा, बड़ा अजदहा सांप बन गया, वो सारी रस्सियों को निगल गया। तो जाहिर देखें कि इसमें हज़रत मूसा का जो मोजज़ा है वो गालिब है उन सारों के जो जादूगरों पर, लेकिन हज़रत मूसा के मोजज़े पर कोई गालिब नहीं है। माशाअल्लाह। तो क़िबला मोजज़ा मुस्तकीम में, मोजज़ा मुस्तकीम क्या नबी का फ़ेल है या अल्लाह का फ़ेल है? जी, ये आपका जो सवाल है बड़ा गहरा है, इसमें थोड़ी सी वजाहत करनी पड़ेगी। मैं चाहूँगा आप इस वजाहत करें। तो एक है इज़्ने अमूमी और एक है इज़्ने खुसूसी। अल्लाह तबारक ताला ने ये जो कायनात पैदा की है, ज़ाहिर है कि इसमें सबब और असबाब, इलल और मालूल का मसला है। अल्लाह तबारक ताला ने मसलन ज़मीन को ये सलाहियत दी है कि उसमें बीज डाला जाए, तो बीज जो है वो हवा, पानी और इनकी वजह से, और ज़मीन में नामियाती मादे हैं जिनको लेकर वो बीज जो है वो परवान चढ़ता है। कुरान मजीद में है वल बलदुत तय्यब युखरिजु नबातहु बिइज़्नि रब्बिही, और पाकीज़ा ज़मीन बिइज़्नि इलाही अपने अंदर बीज को परवान चढ़ाती है और उसका पौधा उससे बाहर निकल आता है। बस आप देखते हैं हर रोज ये काम हो रहा है कि फसलें उग रही हैं, मौसम खज़ां, बहार, ये सारी चीजें आती, यानी ये जो आलम हस्ती है ये काम कर रहा है। तो इसको अल्लाह तबारक ताला ने ये जो इज़्न दिया है इसको कहते हैं इज़्न अमूमी, और एक होता है इज़्न खसूसी। इज़्न खसूसी का मतलब है कि वो इजाजत जो अल्लाह तबारक ताला अपने किसी मुअय्यन और ख़ास बंदे या ख़ास मौजूद को इज़्न देता है, उसको उसका अहल समझते हुए, जैसा कि वो अपने औलिया, अंबिया, औसिया को इज़्न ख़ास अनायत फरमाता है। कुरान मजीद की सूरह आल इमरान में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ हम पढ़ते हैं, वो फरमाते हैं अन्नी अख़्लुक़ु लकुम मिनत तीन कहयत तैर फ़अनफ़ुख़ु फ़ीहि फ़यकूनु तायरन बिइज़्निल्लाह। कहते हैं कि मैं खलक करूंगा तुम्हारे लिए मट्टी से एक परिंदे की हैत, फ़अनफ़ुख़ु फ़ीहि, और मैं उसमें फूंकूंगा, फ़यकूनु तायरन बिइज़्निल्लाह, तो फिर वो परिंदा हो जाएगा अल्लाह के इज़्न से। व उबरियुल अकमा वल अबरसा, और मैं अंधे को और जो मादरजाद अंधा है उसको शफा दूंगा, और जो बरस का कोड़ का मरीज है उसको शफा दूंगा। व उहयिल मौता, और मैं मुर्दे को जिंदा करूंगा बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के इज़्न से। तो आप देखें हर जुमले के साथ इज़्निल्लाह की कैद इसमें लगी हुई है। तो बस अल्लाह तबारक ताला अपने बंदे को ये इख्तियार दे सकता है कि वो ये काम कर सकता है, मुर्दों को जिंदा कर सकता है, मुर्दों को जिंदा करता है और शफा दे सकता है, और कोड़ के मरीजों को और मादरजाद अंधों को। तो इसको कहते हैं इज़्न खास। तो लिहाजा अल्लाह तबारक ताला जो है इज़्न खास के जिसको हासिल है वो ये काम कर सकते हैं। तो आपका सवाल जो था कि मोजज़ा मुस्तकीम, हाँ, नबी का फेल है या अल्लाह का फेल है? इसी से बात वजाहत हो रही है कि बाज लोगों की राय ये है कि मोजज़ा जो है उसमें नबी का कोई काम नहीं है, बल्कि नबी का काम ऐसे ही है जैसे आप पेन से लिखते हैं, तो पेन जो है वो उसकी कोई हैसियत नहीं है, असल में लिखने वाले आप हैं, तो पेन जो एक आलत और औजार के तौर पर आता है। ठीक, तो लिहाजा असल अल्लाह तबारक ताला, देखें अल्लाह तबारक ताला तौहीद अफ़आली को लें तो जाहिर है हर काम अल्लाह ही के इज़्न और मंशा से हो रहा है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वो जो रसूल है वो सिर्फ दरमियान में औजार की हैसियत है, ऐसा नहीं है। बल्कि बाज़ दूसरे उलमा की राय ये है कि अल्लाह तबारक ताला जब उसको इज़्न देता है तो वो खुद ये काम करता है, जैसा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ खुद कुरान में जब ये आई है बात कि
انی اخلقو، یہ سیغے سارے وہ ہیں جو خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف پلٹ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں اخلقو، میں خلق کرتا ہوں. پھر کہہ رہے ہیں کہ احیی الموتا، میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں. تو قرآن کی فصاحت اور بلاغت دیکھیے. ایسا تو نہیں ہے کہ اگر سارے کام جو ہیں وہ ظاہر ہے، یہ تو یقینی بات ہے کہ اللہ ہی اذن دیتا ہے، لیکن یہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندے کو، اپنے نبی کو، اپنے اولیاء کو جب اذن دے دیتا ہے تو اب یہ سیغے بھی سارے ایسے ہیں کہ جس میں یہ ایک بات آ رہی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ کرتا ہوں. البتہ اذن خداوندی ساتھ ہے. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ اللہ کا اذن ہے اور نبی کا فعل ہے اور نبی کے ہاتھوں سے یہ کام انجام پا رہا ہے. البتہ اذن خدا کے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا. اذن آئے گا تو تبھی بات آئے گی، لیکن یہ ہے کہ نبی کا رول ہے اس میں. بڑی مہربانی قبلہ. ناظرین ابھی ہم چھوٹی سی ایک بریک لیں گے اور چند منٹوں میں واپس حاضر ہوتے ہیں. کہ باقی نبیوں کے معجزوں میں اور ہمارے نبی کے معجزوں میں کیا فرق ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے. ایسا ہے کہ باقی نبیوں کے معجزوں میں اور ہمارے نبی میں معجزے میں فرق یہ ہے کہ وہ معجزے جو تھے ایک خاص مکان میں اور خاص زمان میں اور محسوس معجزے تھے، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معجزہ ہے وہ ایک تو یہ ہے کہ وہ معجزہ معنوی ہے اور ہمیشہ کے لیے رہنے والا ہے، چونکہ جتنا بڑا دعویٰ اور جتنی بڑی نبوت اتنا بڑا معجزہ. جی ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ جو ہے وہ اپنے زمانے تک محدود ہے، اور اسی طرح حضرت عیسیٰ نے بھی جو کام کیے وہ بھی محدود اپنے زمانے تک رہے. لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معجزہ ہے قرآن مجید. قبلہ یہ نہیں کہنا، مطلب یہ کہنا درست ہوگا کہ جس دور میں نبی آئے جی جو علم اس وقت ارتقاء پہ تھا، جی اپنی عروج پہ تھا. ابھی میری بات مکمل نہیں ہوئی. اچھا میں بات کر رہا ہوں جی. کہ اور دوسری بات جس کی طرف آپ توجہ دلا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہر نبی جب آتا ہے اس زمانے میں جس چیز کو زیادہ عروج حاصل ہوتا ہے جی تو نبی ایسی چیز لے کر آتا ہے کہ پھر وہ اس میں کوئی جواب نہ رہے، یعنی سب عاجز ہو جائیں. جیسے کہ بیان مثلا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جادوگری کا زور ہے جی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام معجزہ لے کر آئے ہیں. بالکل نعوذ باللہ کو اس کو جادوگری نہ کہے، جی یہ معجزہ ہے کہ ایسا معجزہ لے کے آئے ہیں کہ پھر وہاں پر سب جادوگری وہ سب بے بس ہو گئے. جی. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں وہ ہے کہ طبابت اور اس کا زیادہ زور ہے. تو حضرت عیسیٰ جو ہیں وہ مردوں کو زندہ، باقی جو ہیں وہ تو جو مریض بیمار ہو جائے اس کو ٹھیک کر سکتا ہے ڈاکٹر دوائی دے کے. البتہ شفا تو اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، لیکن وہ بہرحال سبب بنتا ہے. مردے کو زندہ نہیں کر سکتا، تو یہ مردے کو زندہ نہیں کرتا. جی. تو وہاں پر دیکھیں ایسا عروج ہے. جی. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہاں پر جو عرب کے شعراء ہیں فصاحت میں، بلاغت میں، وہ قصائد لکھنے، قصیدے لکھنے میں اور اس میں بھی بڑا عروج. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کلام لے کر آئے ہیں کہ جس کے سامنے کوئی مفکر، کوئی ادیب، کوئی نابغہ روزگار، ہر جو بھی بڑے بڑے ادیب تھے ہر اس کے سامنے مبہوت ہو کر رہ گئے. اور قرآن مجید کا یہ دعویٰ ہے اور چیلنج ہے، اور آج تک یہ چیلنج ہے. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، کہ اگر تم شک میں ہو، ریب میں ہو کہ یہ جو قرآن مجید ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے اس میں شک میں ہو تو جاؤ تم بھی ایسا بنا کے لے آؤ. ماشاءاللہ جی. یہ چیلنج ہے. اور پھر دیکھیں ایک دفعہ چیلنج یہ کیا گیا ہے، کل لَإِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. اگر انسان اور جنات مل کر بھی اس قرآن جیسا لانا چاہیں لا یاتون بمثلہ، اس جیسا قرآن
نہیں لا سکیں گے. بے شک. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا, اگرچہ وہ ایک دوسرے کے مددگار ہوں. جی. بس یہ چیلنج اتنا بڑا ہے, صرف انسانوں کا چیلنج نہیں ہے بلکہ تمام انسانیت کو چیلنج ہے, اس کے علاوہ جنات کو بھی شامل کیا گیا. جی. اور یہ دیکھیں اب چیلنج کو قرآن نے اور وسیع کیا ہے کہ یہ تو ہے پورا قرآن لے آؤ. اور دوسری آیت جو میں نے ابھی پڑھی ہے اس میں کیا ہے, اس میں کہا گیا ہے کہ